بھولے نقی صاحب تشریف لائیے، قرآن نکالیے، پانی پلا تیرہ نمبر، تیرہ نمبر کس کے پاس ہے؟ آئے تیرہ نمبر آ گئے، آپ بیٹا ادھر آ جاؤ، اوپر آ جاؤ، تیرہ یا علی سلوات دے دے محمد والے، چوبیس نمبر، لاؤ بولو تبرک لاؤ، دے دیا چوبیس، کیا ہے ایک سلوار بھیج دیے، کیا بتا دوں، چالیس نمبر، لاما صلی علی محمد، یہ محنت کہیں گے، لاما صلی علی محمد وآل محمد، ہاں بھائی اوکے بسم اللہ، پچیس نمبر، آپ انتیس نمبر، ارے ارے سرکار ان کو آپ دیے انتیس، ارے واہ ماشاء اللہ، خوب نعرے لگا آپ نے ماشاء اللہ، بسم اللہ، واہ واہ بیالیس نمبر، ماشاء اللہ علی صاحب کہہ رہے ہیں ہلال، یہ چورانوے، نائنٹی فور، آپ نمبر دیکھ رہے ہیں، ہاں اندر آ جائے تو اچھا ہے، نائنٹی فور چورانوے، پچہتر، سیونٹی فائیو، کیا ہوگا بھیا سیونٹی فائیو، ادھر عورتوں سے جاؤ یہ لے کے جاؤ، نکالیے نمبر پڑھیے، اٹھاسی نمبر، ایٹی ایٹ، اٹھاسی، ایٹی ایٹ، بس کر ننانوے، اٹھاون نمبر، اٹھاون فائیو ایٹ، اٹھاون، بس ہو گیا کینسل،
15 नंबर 15 नंबर 15 नंबर 15 लाओ बेटा लाओ लाओ चलिए लाइए 79 है कोई 79 79 बुलाया जैन अरे क्या मुकम्मिल देखे दो दो क्यों लेते हैं 79 ये पकड़ो ये वाले तो ले कम ले लेना चलिए ये भी ले लेना ये भी रख देना चलो जाओ क्या करें अपना निकाल लिए 35 35 चार करके कम कर दें ज़्यादा माइनस है चार बाहर आ रहा 35 नंबर 35 हो गया अच्छा लाइए 39 39 39 नहीं 39 माशाल्लाह माशाल्लाह भाई आखिरी तब रुक गए ला मेरा अपना निकाल लिया हमारा निकाल लिया 78 78 78 अरे मतलब भाई नहीं अरे हाँ मैं किधर गया حضرات مولائی لبر صاحب اہل بیت ایسوسیشن کی جانب سے آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور آئندہ سال کے لیے محفل ملتوی کی جاتی ہے جشن آل محمد کے عنوان سے یہ محفل ہمیشہ یاد رکھیے گا آئندہ سال بھی انشاءاللہ اسی ماہ شعبان میں یہ محفل منعقد ہوگی مولائی لبر صاحب اہل بیت ایسوسیشن تمام حضرات کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہے